بڑی خیر. نہ مار سکینہ کو تماچے اے ستمگر, نہ مار معصومہ کو تماچے اے ستمگر, احساس یتیمی ہی بڑی سخت سزا ہے. مصائب دے عاشق لوگ میرے سامنے بیٹھے ہو, اتنی سونی ہائے کیتی جے بس چھوڑ دا پیا. جب کبھی کروٹ بدلتی تھی تو دکھ جاتے تھے کام, جب کبھی کروٹ بدلتی تھی تو دکھ جاتے تھے کان, جب تلک زندہ رہی سونے سے گھبراتی رہی. ظالمہ بڑا ماریا حسین دی دھی نو, میرے بزرگن آدھے پین یاسر جنڈوی اس واسطے زیادہ مارے پیو دے قتل دی این شاہد گواہی. بھرا دے پاسے ڈٹھاس ایک وین بڑا اوکھا جا کیتاس. سجاد بھرا میں تھک بھیا تے نروار کو کتنی دیر بیویا دیے پوچھ مر کلا میں بہ جاوا وہ میرے دراد کرے دن مار کلو میں بہ جاوا وہ میرے اتراد کرے دن ٹھہر بھائی ٹھہر. چلو مجلس سے جتنے سید بیٹھے ہو تھوڑی کنیز دا بالا دل دکھے, کنیز دا پتر سمجھ کے نوکر سمجھ کے معاف کر دے وے. دھیاں دے پیو آئے بیٹھے ہو تاڑی عبادت چیزا فیواستے آنجے چیزا فیواستے. ایک جملہ مسائب دا ودا کے پڑھنا چاہتا ہوں. سجاد دی بین سکینہ دو تے کوئی وکری موت ہے آئی اوکا ظالمی دے دور لالے وکا گھوڑے آنالے. اٹھائی رو رو نالی اگال بھائی جانتے سجاد ہدائے میں کو نہیں بھولنا جی میں شام دے ویچ دفع یہاں کے لی دی اندھیا نے رومن دا. دو یا چار منٹ ہور پڑھنے میں ممبر سیدادے دے حوالے. تیرا تے میرا رات رومن والا مظلوم امام, غیرت دا مریض امام,
نسل علی دا آدم انج کیوں نہ آکھا بزرگو پھپیاں تے بھینا دے نال جا جا تے کسن والا امام امام فرمیندے انشاءاللہ میں سجاد دی زندگی اس دن مک جاویا جدو میری چار سال دی معصومہ بھین مٹی تے ہاتھ مارے میں آکھیا سکینہ رو کے آدھیے جی وسی مدینہ میں کہا سکینہ کیا بیٹھی کریں دی میرے پاس اوے کیا دی سجاد ویر مانگ دعا انشاءاللہ ایک بستر مل جاوے بی بی آدھیے سجاد کربلا تو لے کے شام تک ہر بی بی تیرے کلوں کوئی نہ کوئی چیز منگی ہے بی بی آدھی سجاد میں چھوٹی بھی ہاں اے میرے کنہ تو دیکھ میں زخمی بھی ہاں بی بی آدھی سجاد کربلا تو لے کے شام تک میں تیری بہنہ میں تیرے کلوں کوئی شائع نہیں منگی آج منگ دیاں ڈے سے براد رات واد گئی اکل مار کے در سکینہ مانگ کیا مانگنا چاہتی ہے پر ایک گل دا خیال رکھیں اے مدینہ نہیں مانگ کیا مانگنا چاہتی ہے براد پاس سوے کیا دیئے سجاد میں کربلا تو سفر شروع کیتا ہے شام تک میں اپنی سواری تے ہاں میرا بابا حسین اپنی سواری تے ہیں بی بی آدھی سجاد کربلا تو لے کے شام تک ہر بی بی تیرے کلو کچھ نہ کچھ منگیا ہے میں نہیں منگیا آج مانگ دی ایو کو جاں مدت ہو گئی ہے بابے نو نہیں ملی آج تو پیو بان میں دھی بان دیا مانگ دیئے کو جہاں آج تو پیو بڑھ ہائے تیرے واسے چھے یار ہائے ضرور کی تکر علی دی دید دکھا چھے سجاد آج تو پیو بڑھ میں دھی بڑھ جدو بار بار سکینہ چاہے تو ستر جیئے گالا کھینا سجاد آج تو پیو بڑھ میں دھی بڑھ دی عزت علیہ بیمار نے دویا دراز کی تینا ہولے ہولے رو کے آدھا ممبر دی قسم بھائی جان بھرانو پیو سمجھ کے گالچ بھائی پا کے آدھئے بابا تیرا قاتل میرے دور لائے گی آئے یا حسین بی بی آدھئے بابا کتھو نہ کنونے دی پیو نو نہ روئے بی بی آدھئے سجاج دوسا مدینے واسطے ہوں دے آم میرا بابا میں نو سونیاں سونیاں کہانیاں سنے دا می بھی آج یہ سجاد آج پیو کوئی نہیں آج تو پیو بڑھ کے میں نو کہانی سنا میں تیرے سینے تے سمپوا سجاد نے روڑا شروع کی تے رو کیا دا سکینہ جلدی کر بھی راد سینے تے سار رکھ تے نو پیو بڑھ کے کہانی سنے دا سجاد نے جاجو سندر جی حسین نے ممبر دی زدی قسمیں کہانی شروع کی دیا حکل مار کیا دا سکینہ سن کہانی ایک بادشاہ یا اپنے ملک اچ بھیڑا تے بھی راون دینا ڈاڈا سونا پیا وس رائیا اوندی رائیا تیری ظلم ڈھایا جو وطن چھڑا چھڑا اٹھارا بھیراون دا بھیرائیا آٹھ بھیرا لائے کے وطن تو ٹریا اوندا ایک بھیرا ایسا ہی جڑا پوری کہنا تو باری ایا بھیرا دی جھولی چھوڑی ہے بھیرا دے پاسے وے کے رو کیا دیا سجاد میں نو میریا کہانیا نہ سنا بی بی آدھیا سجاد دیتا میرے بابے دی کہانی یا حسین یہ حق بندے علی دیا دیا نو رو بندہ بس بھائی جان دو میں بینتے بیرا آپس جگلہ پہ کریں دن دروازہ زندہ انتے سپائی آیا کلمار کے عدد سجاد بچی کونے جڑی رو لیے رو کے عدد ظالم میری چھوٹی جی بینے
ਆਦਾ ਸਜਾ ਜਲਦੀ ਕਰ ਇਹਨੂੰ ਵੱਖਰੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਵਿੱਚ ਲੈ ਜਾਓ ਸਾਡੇ ਸਿਪਾਹੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦਰਖਾਸਤਾਂ ਨਾ ਸਭ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਜਵਾਨੋ ਮਾਫੀ ਉਹ ਸਜਾ ਨੇ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇਹ ਵੇੜ ਸਕੀਨਾ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਸਜਾ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਰੋਂਦਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਫੇਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਬਿਮਾਰ ਰੋ ਕੇ ਆਦਾ ਸਕੀਨਾ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਆਰਾਮ ਜੋ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕਾਤਲ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੁਨੀ ਨਾ ਕਰ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਸ਼ਲਾ ਪਾ ਕਰ ਜੀਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ ਰੋ سجاد آج پاک تھی گئے پیو پیو